बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रोशन पाकिस्तान न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद इमरान जाफिर। प्रोग्राम है हमारे हीरोज़। हमारे इस प्रोग्राम्स में हमारे माशरे के ऐसे लोगों को इनवाइट किया जाता है जो बज़ाहिर तो बड़े साइलेंट तरीके से अपना काम बेहतर अंदाज में माशरे की फलाह व बहबूद के लिए कर रहे होते हैं। नाज़रीन, आज का जो मौज़ू है उसके हवाले से मैं चंद अल्फाज कहना चाहूँगा कि हमारे दीन इस्लाम में भी सफाई को निस्फ़ ईमान का दर्जा दिया गया है और ज़माने कदीम से सिविलाइजेशन में जो है सफाई की और सफाई के करने वाले जो महकमे जो ज़िम्मेदार इदारे होते थे उनकी अहमियत रही है। और हमारे जो पाकिस्तान में जो सिविल आबादी है वहाँ पर भी आपने देखा होगा कि म्यूनसिपल कमेटी का एक महकमा जो था वो बहुत ज़्यादा फ़ाल था। वक्त के साथ साथ जिद्दत आती गई हर चीज़ के अंदाज में, अतवार में। इसी तरह सफाई सुथराई का निज़ाम भी जदीद तरीन होता गया और जैसे आबादी बढ़ी वैसे ही सफाई सुथराई के ज़िम्मेदार इदारों को भी अपग्रेड किया गया। इस वक्त जो हमारे शहर हैं जो काफ़ी डेवलप्ड हैं उनमें जो एक इदारा काम कर रहा है वो वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी है। इसी तरह आज वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी मुल्तान से दो फोकल पर्सन्स हमारे साथ मौजूद हैं हमारे इस प्रोग्राम में। वो आप लोगों को आगाह करेंगे कि सफाई के मामलात में, शहर के सफाई के मामलात में किस तरह से आप इनके साथ ताउन करके अपने शहर की आबो हवा और शहर के माहौल को बेहतर कर सकते हैं। मैडम किरण खान मौजूद हैं, ये असिस्टेंट डायरेक्टर हैं कम्युनिकेशन। उनके साथ मैडम फरीहा ज़ारा फरीहा ज़ारा हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे कि इससे कबल जो था हमारे यहाँ सफाई का निज़ाम म्यूनसिपल कमेटी संभालती थी, तो क्यों ज़रूरत महसूस हुई कि वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी को इंट्रोड्यूस करवाना पड़ा और इसके तरीक़ाकार में और माजी में जो कंपनीज थी जो सफाई का शहर की सफाई का निज़ाम संभालती थी उनमें क्या फ़र्क है? जी, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच। आपने हमें मौका दिया यहाँ पर आने का और बताने का। जैसा कि आपने अभी बात की है कि आप हीरोज़ के ऊपर बात करते हैं, तो हमारे जो सेंट्री वर्कर हैं वो एक हीरो की तरह ही किरदार अदा कर रहे हैं। किसी और के घर का वेस्ट है, ख्याल वो रख रहे हैं, आते हैं उनके घर की सफाई, उनके घर का एक गंद वो लेकर जा रहे हैं। उनको बीमारियां भी हैं, चीज़ें भी उनके साथ ही हैं, लेकिन क्या है वो अपनी ड्यूटी सुबह 5 बजे ये हमारा अमला सफाई के लिए हाजिर हो जाता है। वो पहले हमारी मेन रोड की सफाई होती है, मेन रोड की सफाई के बाद हम अंदर घरों की सफाई की तरफ आ जाते हैं। छोटे जो हमारे लिंक रोड्स हैं वहाँ हम साफ़ करते होते हैं। ड्यूटी टाइमिंग हम लोगों की 5 बजे से लेकर 12 बजे तक है। इसके बाद हमारी एक स्पेशल टास्क टीम है जो हमारे एमडी साहब फरूक डोगर साहब ने तश्कील दी हुई है। इसके बाद हमारी इवनिंग में भी स्पेशल टास्क चलते होते हैं, जैसे कि अभी रबी अव्वल का महीना था तो उसमें हमारे ड्यूटी आवर्स भी थे। जो हमारी गैजेट वो जो लीव है हम लोगों की वो भी कैंसिल थी, जैसे संडे की छुट्टी है वो भी हम लोगों की कैंसिल ही थी। क्या है कि हम सफाई का काम भरपूर तरीके के साथ अंजाम दे सकें। इसके अलावा मैं आपकी बात काट रहा हूँ माज़रत के साथ, इसके अलावा जो अहम मौक़े होते हैं जैसे अभी रिसेंटली 12 रबीउल अव्वल का मौका गुजरा या इसका 14 अगस्त का है या 23 मार्च है, या जो भी हमारे नेशनल डेज हैं इस्लामिक हवाले से या कौमी हवाले से, उसके ऊपर आप लोगों की ज़िम्मेदारी यकीनन बहुत बढ़ जाती है, तो उसको किस तरह से मैनेज करते हैं? उसमें हम लोगों का ये होता है कि सबसे पहले तो छुट्टी कैंसिल हो जाती है हम लोगों की। दूसरे नंबर के ऊपर वर्किंग आवर्स बढ़ जाते हैं और जो इवेंट होता है वहाँ पर हमारे ज़्यादा फोर्स डिप्यूट कर दी जाती है। जैसे कि मसाजिद हैं जहाँ से जलूस जाने हैं, जैसे कि अभी हमारा जो मेन टास्क ईद उल अज़हा का होता है, आपको पता है कि अलाइशें एक दिन भी पड़ी रह जाएं तो उसकी स्मेल और बीमारियां कहाँ चली जाएंगी, तो उसके लिए हो जाती है। बिल्कुल, तो वो हमारा एक बहुत बड़ा एक ग्रैंड टास्क होता है जो MWMC के पास होता है। तो इस सिलसिले में हमने रेंट के ऊपर भी कुछ मशीनरी ले लेते हैं, कुछ हम लेबर भी हायर कर लेते होते हैं रेंटल, क्योंकि उसमें टास्क होता है जो एक दिन की अलाइश होती है सेम डे में हमने उसको क्लियर करनी होती है। इस तरह मुल्तान है आबादी बढ़ती जा रही है, इस सिलसिले में हम मज़ीद भी भर्ती करने जा रहे हैं अपने स्टाफ को, ताकि हम मुल्तान की बढ़ती हुई आबादी के साथ MWMC उतनी ही अपनी ड्यूटीज़ को परफॉर्म कर सके। मैडम फरीहा, आपसे ये सवाल है कि आप लोग किस तरह से एक्सपेक्ट करते हैं कि एक आम शहरी आपके डिपार्टमेंट के साथ कैसे उसे तामुल करना चाहिए? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस बारे में मुझे लगता है कि हमें अवेयरनेस की बहुत ज़रूरत है।
کیونکہ جو عوام ہے وہ کوآپریٹ، کچھ لوگ پڑھا لکھا طبقہ جو ہے وہ تو کوآپریٹ کر رہے ہوتے ہیں ہمارے ساتھ، لیکن موسٹلی لوگ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہماری ڈیوٹی نہیں ہے، یہ MWMC کے ورکر کی ہی مسٹ ہے، وہ آئیں گے تو یہ ویسٹ اٹھے گا، ادروائز وہ ان کے گلی میں بھی بے شک پڑا ہو ویسٹ وہ اس کو کلیئر نہیں کرواتے جب تک کہ وہ آئیں، 2 دن بعد بھی بے شک آ رہے ہیں۔ تو اس میں میں چاہتی ہوں کہ جو عوام ہے ہماری وہ ہمارے ساتھ تعاون کرے، اپنی ذمہ داریوں کو سمجھے کہ ہماری کیا ذمہ داری ہے اور ایک ادارے کی کیا ذمہ داری ہے۔ ہم تو اپنی ذمہ داریاں ادا کر ہی رہے ہیں، تو ان کو بھی چاہیے، اسی لیے ہم یہی ٹاسک لے کے نکلیں کہ لوگوں کو ہم مینٹلی یہ شعور دیں کہ آپ ہمارے ساتھ پورا تعاون کریں کمپنی کے ساتھ۔ یہ صرف ہماری ذمہ داری نہیں ہے، یہ ہر پاکستانی، ہر شہری کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے ویسٹ کا خود سے ہی کوشش کرے کہ میں یہ تلف کروں، یا باہر ایسی جگہ پہ رکھے جہاں پہ سینٹری ورکرز کو بھی سہولت ہو، جہاں سے وہ اٹھانے کے لیے لے جا سکے۔ یہ ہمارے ناظرین کی آگاہی کے لیے بتائیے گا کہ ایک گھر کا جو مالک ہے اس کو اپنا جو ویسٹ ہے وہ کس طرح سے وہ اس کو باہر ڈسپوز آف کرے، جس طرح سینیٹری ورکرز کو بھی مسئلہ نہ ہو اور محلہ بھی صاف ستھرا جی رہے، بالکل بھی صاف ستھری رہے۔ یہ جیسا کہ عید الاضحیٰ ہوتی ہے تو اس پہ ہم شاپر بیگز تقسیم کرتے ہیں، جس میں وہ جیسے قربانی ہو علیشہ اس میں ڈال کے وہ رکھ دیتے ہوتے ہیں۔ اسی طرح ہر گھر میں شاپر آتے ہیں، سبزی آ رہی ہے، کوئی بھی چیز آ رہی ہے تو شاپرز تو ہوتے ہی ہیں۔ ہم نے ان کو یہ کہا ہے شاپر میں باندھیں اپنا ویسٹ اور آپ رکھ دیں اس مقررہ جگہ پہ جہاں پہ ہماری ویسٹ بن لگی ہوئی ہے یا کنٹینر ہے، اس میں ڈال دیں تاکہ ورکر کو وہاں سے اٹھانے میں آسانی ہو۔ یہ ہم نے بنایا ہوا ہے اس کے لیے ہم لوگوں نے ڈسٹ بین لگائی ہوئی ہیں، روڈز کے اوپر بھی آپ نے دیکھا ہوگا MWMC کی ڈسٹ بین ہے، اسی طرح ہم نے ہر وہاں پوائنٹ پہ ڈسٹ بین دیا ہوا ہے۔ شہریوں کو اس تعاون کی ضرورت ہے کہ وہ اس ڈسٹ بین کا استعمال میں لے کر آئیں۔ اس کے علاوہ اگر وہ اپنے گھر کے ویسٹ کو دے رہے ہیں تو لوز نہ دیں، جیسے کہ آپ نے گھر میں خواتین کو دیکھا ہوگا ڈسٹ بین آپ کو جو بھی خالی جگہ نظر آتی ہے آپ وہاں فری کر دیتے ہوتے ہیں۔ تو بہتر طریقہ یہ ہوتا ہے کہ کسی شاپر میں بند کر کے آپ اپنے دروازے کے باہر رکھیں۔ ہمارے سینٹری ورکر آتے ہیں، وہ ڈور ناک کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے ڈمپر ٹرکس ہیں جو یہ گلیوں میں جاتے ہیں، پراپر ہم نے ہوٹر سسٹم لگایا ہوا ہے، وہ ہوٹر لگاتے ہوئے جاتے ہیں۔ اب یہاں پر بہت سارے شہری ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمارے علاقے میں نہیں آتے، تو ان کی سہولت کے لیے ہم نے ایک اپنا نمبر ٹول فری نمبر دیا ہوا ہے 1139۔ اس کے علاوہ ہمارا ایک واٹس ایپ نمبر ہے، ٹھیک ہے، وہ بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں، وہ بھی اس میں بھی شہریوں تک وہ ہمارا واٹس ایپ نمبر بھی آ جائے گا۔ اس میں شہری تصویر بناتے ہیں جو ہمارے بھیجتے ہیں۔ اس کے لیے ہمارے کمپلین سیل پراپر طور پہ منظم طریقے سے کام کر رہا ہے، اور ہم نے رسپانس ٹائم 12 آورس کا دیا ہوا ہوتا ہے۔ 12 آورس کے اندر ہم نے کمپلین کو ریزالو کرنا ہوتا ہے۔ تو یہ ہمارا کمپلین سیل نمبر ہے 1139۔ اگر علاقے میں ہمارا سینٹری ورکر نہیں آ رہا یا ہماری گاڑی نہیں آ رہی تو آپ شہری ہمیں 1139 پہ کال کر کے ہمیں اطلاع فراہم کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ 12 آورس میں کمپلین کو ریزالو کروانا یہ MWMC کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ جس طرح سے ترقی یافتہ ممالک میں جو ویسٹ ہے اس کو یوٹیلائز کیا جا رہا ہے انرجی کے لیے اور مختلف جو ہے اس کا فائدے لیے جا رہے ہیں، کیا ایسا کوئی پلان ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کا ان فیوچر ہے؟ جی بالکل، اس کے اوپر مسلسل ہم لوگوں کا کام چل رہا ہے۔ ویسٹ اور انرجی کے اوپر مسلسل ہماری پلاننگ چل رہی ہے اور یہ ہماری انکم کا بہت بیسٹ سورس ہے۔ اس سلسلے میں بایو گیس، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ویسٹ کے ذریعے بایو گیس کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے، تو انشاءاللہ بہت جلدی آپ کو اس سلسلے میں ایک اچھی نیوز ملے گی۔ تو اس جو آپ کی ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ہے اس کے پاس کتنا اکوپمنٹ ہے اور شہر کو مطلب صاف ستھرا رکھنے کے لیے جو ہے کس طرح سے یہ کام کرتے ہیں لوگ؟ جی اس میں ہمارے پاس تقریباً 200 کے قریب گاڑیاں ہیں جو جس میں مختلف لوڈرز ہیں، ٹریکٹر ٹرالیز ہیں، رکشاز ہیں، جو جہاں پہ گلیوں میں بڑی گاڑیاں نہیں جا سکتی تو وہاں کے لیے ہینڈ کارٹس اور رکشاز وغیرہ ہم نے کیے ہوئے ہیں، مختص کیے ہوئے ہیں وہاں پہ۔ تو اس طرح سے، اور ہمارے تقریباً 2500 ورکرز ہیں جو سینیٹری ورکرز ہیں جو کلیکٹ کر کے اور اس کو ایک ہمارے پوائنٹ بنے ہوئے ہوتے ہیں جہاں تک وہ لے جاتے ہیں اور وہاں سے پھر لینڈ فل سائٹ پہ جاتا ہے ہمارا ویسٹ۔ یہ ایک ہمارا پورا پروسیجر ہے جو ہم اڈاپٹ کرتے ہیں اور ڈیلی بیس پہ یہ ہو رہا ہوتا ہے۔ ناظرین، ایک باشعور ماں سے اس کے بچے نے کہا کہ باہر کوڑے والا ہے، تو اس باشعور ماں نے اسے کہا کہ کوڑے والا وہ نہیں، ہم ہیں، وہ صفائی والا ہے، کوڑا ہم پھیلاتے ہیں۔ باشعور قومیں اپنے ماحول کو صاف ستھرا رکھتی ہیں۔ ہمارے ساتھ جو 2 خواتین موجود ہیں جو اپنے ادارے کی نمائندگی کر رہی تھیں، انہوں نے بہت مؤثر انداز میں آپ کو آگاہ کیا کہ صفائی ستھرائی میں کس طرح سے
ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کا ساتھ دیا جا سکتا ہے۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کے لیے یہ پروگرام بہت زیادہ معلوماتی ثابت ہوگا۔ آئندہ کسی پروگرام تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔